بیرون ممالک سے لوٹی ہوئی قومی دولت واپس لانے کی بڑی پیشرفت، وفاقی حکومت کا ریکوری یونٹ 53 کروڑ برآمد کرنے میں کامیاب۔ بیرون ممالک سے چند ماہ میں مزید 7 ارب روپے کی ریکوری کا بھی امکان ہے۔ حکومت نے بے نامی اثاثوں کی ضبطی کے لیے خصوصی مال خانے قائم کرنے کا فیصلہ بھی کیا ہے۔ تو آپ کو اپڈیٹ کریں، ریکوری کرنے کے لیے اہم اقدامات کیے گئے ہیں۔